बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शायदा सलीम। आप देख रहे हैं C49 न्यूज़। नजर डालते हैं आप तक की खास खबरों पर। खबर शामिल करते हैं कसूर से, जहां पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ भट्टी ने माहौलियात के आलमी दिन के मौका पर पौधा लगाकर दुनिया भर में माहौलियात का आलमी दिन मनाया। यौम माहौलियात एक खास अहमियत का हामिल है। हम सबको माहौलियाती आलूदगी को कम करने में अपना भरपूर किरदार अदा करना चाहिए। हमारे नुमाइंदे जमशेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक खुशगवार और सेहतमंद माशरे की तश्कील के लिए माहौलियाती मसाइल पर काबू पाना इंतहाई ज़रूरी है। इस साल आलमी माहौलियात का दिन इस मकसद के तहत मनाया जा रहा है कि प्लास्टिक के इस्तेमाल को कम से कम किया जाए। हमें एक जिम्मेदार शहरी का सबूत देते हुए प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल को तर्क करना होगा। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद जाफर चौधरी, असिस्टेंट डायरेक्टर माहौलियात नाज़िम अयाज आलम और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। कसूर थाना खुडिया के इलाका खाई हथार में ओबाश की 7 साल बच्ची से ज्यादती। ओबाश मोहम्मद अहमद ने खेतों में ले जाकर बच्ची से ज्यादती की। 7 साल जुनैरा से ज्यादती का मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। कसूर थाना सदर की हदूद पीरोवाला रोड पर नामालूम मुलजमान की फायरिंग के नतीजा में एक शख्स जाँ बहक। तारक नामी शख्स ने बाजार से सामान लेकर वापस आ रहा था। नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। वाक़या की इतला मिलते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई, जिन्होंने तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट राधाकिशन माहीन फातिमा का गवर्नमेंट स्कूल और मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, सफाई सुथराई, तदरीस के अमल और डेंगू टीमों की कारकर्दगी को चेक किया। डिप्टी कमिश्नर की खुसूसी हदायत की रोशनी में असिस्टेंट कमिश्नर तहसील कोर्ट राधाकिशन माहीन फातिमा ने गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल नंबर 3 का दौरा करके सफाई सुथराई, असातिज़ा की हाजिरी और तदरीस के अमल को चेक किया। असिस्टेंट कमिश्नर ने मान सिंह रोड पर मुख्तलिफ गली मोहल्लों में जाकर डेंगू टीमों की कारकर्दगी का जायजा लिया। उन्होंने मुख्तलिफ घरों में जाकर डेंगू टीमों की तरफ से दी जाने वाली डेंगू से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर बारे में भी दरियाफ्त किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर ने डेंगू टीमों को हदायत की कि अपनी ड्यूटी ईमानदारी और एक फरीजा समझकर अदा करें। इस सिलसिले में किसी भी किस्म की गफलत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 कसूर इंजीनियर सुल्तान महमूद की जेर सदारत माहाना जायजा इजलास मुनक्कद किया गया। इजलास में कसूर, पतोकी, कोट राधाकिशन, चूनिया, मुस्तफाबाद और खुडिया से रेस्क्यू इंचार्जेस ने शिरकत की। इजलास में गुज़श्ता माह के दौरान रेस्क्यू सर्विस की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। इजलास के इख्तिताम पर गुज़श्ता माह की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि रेस्क्यू 1122 कसूर ने मई के महीने में 3072 रेस्क्यू ऑपरेशंस अंजाम दिए। इन ऑपरेशंस में 2948 एमरजेंसी मुतासरीन को रेस्क्यू किया गया, जिनमें से 600 अफराद को मौका पर तिबी अमदाद दी गई। 2293 अफराद को तिबी अमदाद देते हुए हस्पताल मुंतकिल किया गया। इसके अलावा 55 अफराद मुख्तलिफ हादसात में जाँ बहक हुए। इन सब में रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट की तादाद 910, मेडिकल एमरजेंसी की तादाद 1741, लड़ाई झगड़े और फायरिंग के 93 वाक़यात, इमारतें गिरने के 5 वाक़यात, पानी में डूबने के 1 वाक़यात रिपोर्ट हुए। इस दौरान सर्विस ने 7 मिनट से कम औसत रिस्पॉन्स टाइम भी बरकरार रखा, जबकि रोजाना औसत एमरजेंसी की तादाद 99 रही। जून के महीने में कसूर में आग लगने के 47 वाक़यात रिपोर्ट हुए, जिनमें बरवकत और जदीद तर्ज पर फायर फाइटिंग करते हुए हादसात को साने हाथ बनने से बचाया गया। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर सुल्तान महमूद का कहना था, शहरी मोटरसाइकिल पर सफर करते वक्त हेलमेट लाजमी पहने और हादसा से बचने के लिए ट्रैफिक कवानीन पर अमल करें। चूनिया पुलिस की बड़ी कार्रवाई, बैनुल सूबाई कार चोर डकैत गैंग का सरगना गिरफ्तार। मुलजिम अफगानिस्तान का रिहायशी और इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया। कार चोर गैंग मुलजमान पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से कारें चोरी करके इलाका गैर में फरोख्त करते थे। 1 साल कबल साबिक सूबाई वजीर के पेट्रोल पंप से मुलजमान गाड़ी चोरी कर ले गए। थाना सिटी चूनिया पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए
کار چور کے سرگنا کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کی شناخت عبدالرحمان کے نام سے ہوئی، جو افغانستان کا رہائشی ہے۔ کار چور نے دوران تفتیش مزید کاریں چوری کرنے کا انکشاف کیا ہے، ساتھ ہی ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ حبیب آباد میاں سید طالب حسین، سٹی رپورٹر C49 نیوز سے۔ پتوں کی ٹیچر کی غلطی سے بچی کی آنکھ میں پینسل لگنے کا معاملہ، نجی اسکول کے پرنسپل اور ٹیچر سمیت 3 افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ گزشتہ دنوں ٹیچر نے غصے سے پینسل چلائی جو بچی کی آنکھ میں لگی۔ واقعہ میں 6 سالہ بچی کی آنکھ کی بری طرح متاثر ہوئی۔ سٹی پتوں کی پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل دے دی۔ جلد ملزم پکڑ کر مقدمہ کو یکسو کریں گے۔ SHO طاہر محمود کی میڈیا سے گفتگو۔ DC قصور کو بھی ایکشن کے لیے درخواست دے دی گئی ہے۔ ہمارے نمائندے ملک علی احمد کی رپورٹ کے مطابق قصور کے نواحی گاؤں ٹبی کمبووا میں بااثر چودھریوں کا خاتون پر تشدد، کپڑے پھاڑ دیے، لاکھوں روپے کے زیورات چھین کر لے گئے، خاتون کو اغوا کرنے کی بھی کوشش۔ 15 پر کال اور قانونی کارروائی کے لیے درخواست کے باوجود پولیس ابھی تک خاموش، اہل علاقہ میں شدید خوف و ہراس۔ DPO قصور سے ملزمان کے خلاف فوری قانونی کارروائی کا مطالبہ۔ تفصیلات کے مطابق نگینہ بی بی نے تھانہ B ڈویژن میں درخواست دی ہے کہ 30 جون کی صبح 9:30 بجے وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے گھر ٹبی کمبووا میں موجود تھی کہ یاسین نمبردار مسلح ہو کر اپنے 4 کس نامعلوم ساتھیوں کے ہمراہ اس کے گھر گھس آیا اور اسلحہ کے زور پر اس سے زنا کرنے کی کوشش کرنے لگا اور اس کے تمام کپڑے پھاڑ دیے۔ شور کرنے پر اہل علاقہ اکٹھے ہو گئے تو ملزمان جاتے ہوئے اس کے قریباً 7.5 تولہ طلائی زیورات اور 10,000 روپے نقدی چھین کر لے گئے۔ نگینہ بی بی نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے 15 نمبر پر کال کرنے اور انصاف کی فراہمی کی تھانہ B ڈویژن پولیس کو درخواست گزاری تو ملزمان مزید دھمکیوں پر اتر آئے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تیری بیٹی کو اٹھا کر لے جائیں گے، ہمارے ہاتھ بہت لمبے ہیں، اب تک تم نے ہمارا کیا بگاڑ لیا ہے۔ متاثرہ خاتون نے DPO قصور اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف فراہم کرنے کی اپیل کی ہے۔ خاتون کا کہنا ہے کہ اگر اسے انصاف اور تحفظ نہ ملا تو وہ اپنے بچوں کے ہمراہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر خودکشی کر لے گی۔ رجب علی بھٹی کی رپورٹ کے مطابق تلونڈی میں سردار زبیر احمد خان اور ذیشان شاہ کی زیر نگرانی کام شروع ہے، جس میں ہم رانا محمد اسحاق خان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تلونڈی میں ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ تلونڈی کی گلی محلوں میں سولنگ اور نالیاں بنائی جا رہی ہے، جس پر ہم رانا محمد اسحاق کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے تلونڈی کے لیے فنڈ دیا ہے۔ تلونڈی کے مکینوں نے خاص کر رانا محمد اسحاق خان، سردار زبیر احمد خان، ذیشان شاہ کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں دیپال پور کے نواحی علاقہ اڈا سالوال سے، جہاں پر سرکاری نہری زمین پر قبضہ مافیا قابض ہو گئے۔ زیر نظر تصویر اور ویڈیو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ سرکاری زمین پر تعمیر شروع ہے۔ محکمہ انہار کے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کی اپیل، ورنہ معمول کے مطابق قبضہ مافیا محمد عرفان مدن قابض ہو جائے گا اور کروڑوں کی سرکاری اراضی ہڑپ جائیں گے، لہٰذا فی الفور اس پہ ایکشن لے کر سرکاری اراضی کو واگزار کروایا جائے۔ ہمارے نمائندے C49 چودھری غلام رسول کے مطابق سرائے مغل 4 افراد مسلح آتشیں نے کوٹ آرائیاں والا سے محنت کش کی 18 سالہ لڑکی اغوا کر لی، سفید رنگ کی کار میں ڈال کر فرار ہو گئے۔ نجمہ بی بی نے تھانہ سرائے مغل پولیس کو درخواست دی کہ اس کی 18 سالہ بیٹی رفع حاجت کے لیے باہر کھیتوں میں گئی، وہاں سے ابرار احمد 3 کس نامعلوم افراد نے اسلحہ کے زور پر سفید رنگ کی کار میں ڈال لیا اور زناکاری کے لیے پتوں کی طرف روانہ ہو گئے۔ پولیس تھانہ سرائے مغل نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ فیصلہ آباد کروڑ پتی بیکاری نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں پولیس پر الزام عائد کیا کہ پولیس نے مجھ سے 7 لاکھ روپے چھین لیے۔ پلاٹ کی خریداری کے لیے جا رہا تھا، پولیس نے روک کر رقم چھینی۔ بیکاری جھوٹ بول رہا ہے، اس کے پاس 7 لاکھ کہاں سے آئے؟
بھکاری نے عدالت میں 3 کروڑ روپے کے اکاؤنٹ نجی بینک میں شو کروا کر سب کو حیران کر دیا۔ 25 سال سے بھیک مانگ کر رقم بینک میں جمع کرواتا ہوں۔ عدالت نے بھکاری کے ساتھ لاکھ ہڑپ کرنے کے الزام پر تھانے دار حلقہ ران کے خلاف مقدمے کا حکم دے دیا۔ رانا محبوب احمد سٹی رپورٹر C49 نیوز سے۔ تحصیل پتو کی سرائے مغل حلہ شیخم ہنجرائے کلا اور مضافاتی دہات میں دکانداروں کی من مانیہ عروج پر حکومت کی جانب سے اشیاء خوردنوش، گھی اور آئل کی قیمتوں میں کمی تو کر دی گئی، مگر اس کا فائدہ غریب عوام کو نہ پہنچ سکا۔ دکاندار حضرات نے حکومت حکامات ہوا میں اڑا دیے، کسی صورت بھی قیمتیں کم کرنے کو تیار نہیں۔ ہر دکاندار اپنی مرضی کی قیمت وصول کر رہا ہے، جبکہ غریب عوام جو پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے، حکومت کی قیمتیں کم کرنے کے باوجود اس دکاندار مافیا کے ہاتھوں لٹنے پر مجبور ہیں۔ متعلقہ ادارے خاموش ہیں، کوئی عمل کروانے کو تیار نہیں۔ AC پتو کا حکومت کی مقررہ کردہ قیمتوں پر عمل نہ کروا سکنا ان کی نااہلی اور فرائض سے غفلت کی زندہ مثال ہے۔ عوام کے پوچھنے پر دکانداروں کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے خریداری مہنگے داموں کی ہے، سستا کیوں دیں۔